शुरू करें? मैं करूँ? खुशी से करें जरा। अच्छा मैं शुरू नहीं आप फूल देते रहे। नहीं आप करें ना खुशी से। फूल आप करें। आप मुझे दें, मैं आपको दूंगी। रखिए इसको ना इधर, फिर आप दीजिएगा। जब शुरू हो जाएगा फिर आप करिएगा। दोस्तों नया ज़माना में एक नया नहीं दोस्तों मियाँ बीवी चैनल में आज हम एक स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर हुए हैं। आपको कुछ डेकोरेशन नज़र आ रही होगी। ये डेकोरेशन ऐसी है कि आज हमारी शादी को 25 साल हो गए हैं, तो ये सिल्वर जुबली बनाई जा रही है। और ये जो सिल्वर में 25 लिखा गया, इसका मतलब है सिल्वर जुबली। हमारी कब हुई थी शादी जी? हमारी इसी दिन जो आज कर रहे हैं, इन्हीं दिनों में ही हुई थी ना? हाँ नहीं, कितने साल पहले हुई थी? 25 साल। 25 साल पहले शादी हुई थी। तो बहरहाल 25 साल हो गए हैं इस दुनिया में। लोग समझते हैं, जो हमारा मियाँ बीवी चैनल देखते हैं ना, तो बहुत सारे लोग हमें कहते हैं कि जी आप बड़ा आइडियल कपल हैं। really? और आप तो खुशकिस्मत हैं, ये वो। अब उन लोगों को क्या पता कि 25 साल कैसे गुजरे हैं। बाकी जो जितने 25 साल गुजर गए हैं, बाकी भी गुजर ही जाएंगे रो धो के। अच्छा हमेशा मर्द ही कहते हैं हाय मैं मुझे ये हो गया, मुझे हो गया। मैं भी, औरतें भी कह सकती हैं। तो आप कहें मेरे बहुत अच्छे गुजरे हैं। थैंक यू सो मच आपका, बहुत शुक्रिया। चिराग लेके भी ढूंढे तो ऐसा नहीं मिलेगा। जो मेरा 25 साल से हाल हो रहा है वो बयान कर दे। देखें कितना बुरा हाल किया हुआ मैंने। देखिए ये देखिए सारा कितना बुरा है। अच्छा चले कोई बात नहीं, लेकिन ऐसा ही होता है, हर रिश्ते का एक अपना होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसमें देखें जी, ये जो 25 साल है ना, इसमें बड़े लड़ाई झगड़े भी हो जी जी क्यों नहीं होते, हर रिश्ते में होते हैं और जब लड़ाई झगड़े होते हैं ना, तो फिर हम दोनों जो है ना अपने अपने रिश्तेदारों के ऐसे रिश्तेदारों के पीछे पहुंच जाते हैं जो कब्रों में जा चुके हैं। अल्लाह माफ करे। हम उनकी खुसूसियात भी डिस्कस करते हैं। तो ये तो हर घर में होता होगा है ना, जैसे कि अपनों पे ही जाना होता है। बहरहाल ये कोई इतनी खास बात नहीं है कि इसको कोट किया जाए। अच्छा हाँ नहीं चलो, ये एक बुझ गई है। देखिए ना उसको पसंद नहीं आई ये बात, वो बुझ गई। चलो कोई बात नहीं, बुझ गई। आप केक काट। बहरहाल आपको मेरी तरफ से फूल, आपको मेरी तरफ से भी फूल। तो आप नहीं लाए मेरे लिए फूल? देखिए ये कि फूल अब आप अंदाजा करें कि मेरे साल कैसे गुजरे होंगे। जो हमने मेरे साल ऐसे ही गुजरे हैं। ऐसे ही गुजरे हैं जी। चलें जी, आप केक काटिए। आप केक काटें जी। जी जी। हैप्पी बर्थडे। कोई कहने वाला नहीं, बच्चे जो है ना वो हमारे। हैप्पी बर्थडे टू मी। आज मेरी सालगिरह भी है और आज शादी की सालगिरह भी है। अच्छा। तो हैप्पी बर्थडे टू मी एंड हैप्पी वेडिंग एनिवर्सरी। ये हमने केक काट लिया। केक को हम साइड पे कर देते हैं। साइड पे क्यों? आप मुझे खिलाएं। आप खुद ही खा लेना यार, अब मेरे हाथ जरूर गंदे कर दो। टिश्यू पेपर भी चाहिए होगा। कोई नहीं, आप आगे पीछे तो नहीं टिश्यू मांगते। आप मुझे खिलाएं। ओहो मैं खूब खा रहा हूँ। जी आप खाएं। आप मुझे खिलाएं। आप भी खा लें। ऐसे ही गुजरे। लो जी नाज़रीन, थैंक यू सो मच। बहुत अच्छे फूल हैं। थैंक यू सो मच। ये अमेरिका में तो फूलों की कहते हैं खुशबू ही नहीं होती, मसनूई फूल होते हैं। ये फूल आप लाए मुझे, आपने इतनी प्यारी डेकोरेशन की है। इट वाज वेरी लाइक सरप्राइज। ये डेकोरेशन हमने नहीं की। ये मेरे बच्चों ने एक्चुअली मेजर रोल अदा किया। मेरी बेटी खास तौर पे, उनको बहुत शौक है, बेटे को भी। बेटी को कुछ ज्यादा था तो बनाई जाए बनाई जाए। वैसे मैं तो इस हक में नहीं था। वैसे तो मैंने बड़ी मुश्किलों से फेसबुक से अपनी जो है ना वो डेट ऑफ बर्थ गायब की है। इतने मैसेज आ जाते थे, इतने मैसेज आते थे कि हर किसी को अब जवाब दिया जाए, ना जवाब दो, नाराज सारों को। तो इसमें नाराजगी की कोई बात नहीं है, जवाब दे क्या देना। असल में हम जब हमारे ज़माने में ना बर्थडे बनाने का कोई रिवाज ही। लेकिन आप ये ऐसी बात क्यों कर रहे हैं? इसलिए कर रहे हैं कि रिवाज नहीं था। अब आप पुरानी बात आप कहते हैं कि हम इस सदी में रहते हैं ना। नहीं, इस सदी में रहते हैं तो फिर अब वो जो इस सदी में रहने वाले हैं वो तो मना रहे हैं ना। तो हम मना रहे हैं, मना रहे हैं, हमारी रूहें तो नहीं। तो वो मना रहे हैं। तो आज क्या खबरें हैं जी, फिर बताएं आप। इस खुशी के मौके पे खबरें हमारे पास हमेशा उदास ही होती हैं। मेरी इतनी ख्वाहिश है कि कहीं से अच्छी खबर पाकिस्तान से सुनने को मिले। जब भी कोई खबर आती है उदास कर देती है, और सारे हमारे खुशी के लम्हात भी थोड़े बहुत ऐसे हो जाते हैं।
पिछले दिनों मैं पढ़ रही थी, अभी कुछ रिसेंटली बात चल रही है, कोर्ट में केस भी चल रहा है 13 साल मासूम बच्ची अरूज के बारे में, जो कि क्रिश्चियन है, उनको अरूज के आरजू के बारे ओके आरजू के बारे में कि उनको अगवा करके मुसलमान करके उनसे 44 साल इंसान ने शादी की है, आदमी ने जो कि मुसलमान है, और वो शायद समझते हैं कि उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया। देखिए जी, वो अच्छा काम तो उन्होंने किया है। उन्होंने इस्लाम के मुताबिक जो इस्लामी तालीमात हैं उस पर अमल करते हुए उन्होंने ये सारा काम किया है, तो अच्छा काम ही किया है। अब आपकी नज़र में बुरा है, उनकी नज़र में अच्छा है। प्रॉब्लम हमारे यहाँ यही है कि इस्लाम की तशरीह कौन करेगा। जो काम ये कर रहे हैं, अब देखें हमारी रियासत में पिछले ये जो क्रिश्चियन लड़की के साथ जो कुछ हुआ है ये कोई नया नहीं हुआ। ये हिंदुओं के साथ उससे पहले हिंदू जो बरादरी की जो ख्वातीन थी या लड़कियां थी सिंध में, उनके साथ यही कुछ होता है। रोज़ाना आए रोज़ ये ऐसी खबरें आती हैं कि सिंध में किसी हिंदू लड़की को अगवा किया है, ज़बरदस्ती मुसलमान किया है, और फिर उसके साथ वो किसी मुसलमान की उसके साथ शादी कर दी जाती है। अब ये जो कुछ हो रहा है ये तो कुरून वस्ता की याद दिलाता है कि आज से 1300-1400 साल पहले जो ज़माना था उसमें ऐसे काम होते थे, और हमारे जो लोग इस तरह करते हैं उनका इसरार है कि ये ऐन इस्लाम के मुताबिक है, और आप कहते हैं कि नहीं ये गैर इस्लामी है, क्योंकि ये सवाब के नज़र से करते हैं कि हम जन्नत में चले जाएंगे। मगर इस तरह के काम करने से तो आई डोंट थिंक सो कि आपको जन्नत इजीली मिल सकती है, इवन के वो आपका ख्याल है। उनका ख्याल है कि हम बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। एक मासूम बच्ची को उसकी मर्जी के बगैर ही इसमें रियासत की मर्जी शामिल है। रियासत नाकाम, या तो रियासत चूँकि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करती तो इसका मतलब यह है कि रियासत उस काम में उनके साथ शामिल है। बेसिकली बुनियादी तौर पे रियासत हमारे यहाँ इंतहा पसंदों के साथ खड़ी है, इंतहा पसंदों की हौसला अफजाई करती है। इंतहा पसंद जो कुछ भी करना चाहते हैं उनको खुली रोक टोक है, और कोई रोक टोक नहीं है, वो खुले जैसे चाहें वो कर सकते हैं। हाँ, अगर आप उनके खिलाफ कोई आवाज़ उठाते हैं तो आप फिर जो है वो नहीं गुनाहगार हैं, बल्कि आप इस्लाम की या उसकी तौहीन मज़हब के आपके ऊपर इल्ज़ाम लग सकता है। अब देखें ना, अब पिछले दिन एक और वीडियो भी आपने देखी होगी कि जो सोशल मीडिया पे चल रही है कि वो जामिया अफ़ज़ा इस्लामाबाद की तालिबात हैं। मैंने नहीं देखी। और वो दिखा रहे हैं कि कैसे गुस्ताख रसूल का या गुस्ताख का या मुर्तद का सर कलम किया जा सकता है, और उनको प्रैक्टिस कराई जा रही है। अब देखें, आज जब इस तरह की चीज़ें हैं, अब कोई मगरब वाले अगर इस तरह की चीज़ों को देख के कार्टून बनाते हैं तो फिर हमें दुख भी होता है। बहुत ही ज़्यादा अब देखें, अभी आपने देखी नहीं है वो वीडियोस। आजकल तो खैर थोड़ी सी कमी हो गई है, हमारे वक्त में तो ये था 4-5 साल पहले की बात है, जब तालिबान का जो लीडर था बैतुल्ला मसूद, वो खड़े खड़े जो है ना लाइन में बंदों को खड़ा करता था अपने मुखालफिन को, और उनको गोली से उड़ाता था। गोली से उड़ाने से पहले वो कुरान मजीद की आयत पढ़ता था, फिर अहादीस पढ़ता था जिसमें बताया जाता था कि मुर्तद की या काफिर की सज़ा क्या है, और वो अपने आप को ऐन इस्लाम के मुताबिक इसको करार देता था। अब क्या किया जाए, अब अगर यूरोप इन चीज़ों के ऊपर कार्टून बनाता है तो फिर हमें दुख होता है, और हम कहते हैं जी हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है, इस्लामोफोबिया हो रहा है, सारा कुछ हो रहा है। तो ये वो दोगलापन है जो हमारे हम में आ चुका हुआ है। एक्चुअली फ्रांसीसी प्राइम मिनिस्टर ने ये भी वाज़ेह किया है बात, उन्होंने कहा है कल ही अपने इंटरव्यू में कि हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है। ऐसा ठीक है, हम ये नहीं तोड़ मोड़ के फिर आपको कोई कहेगा कि मुझे उर्दू पढ़ाई जाए। अच्छा। उसमें ये कि मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब भी बात करें उसको सोचें समझें, उस पर फिक्र करें, गौर करें कि बात की वजह क्या है। आज़ादी राय को किसी ने आपको नहीं रोका, और कोई जब आप आज़ादी राय कर सकते हैं तो दूसरे कंट्री वाले भी आपको कह सकते हैं कि अपने आप को एहतियात से आप बात करें या जो भी है। देखें वो यूरोप में तो देखें, फ्रांस में तो लोग अपने हजरत ईसा का, हजरत मूसा के भी खाके बनाते हैं। बात हम ये कि हम कंडेम करते हैं, सारा कुछ करते हम हैं, इन चीज़ों की कंडेम करते हैं, लेकिन तो अब मसला ये है कि आप या तो आप उस सोसाइटी में जाते हैं जब
تو آپ کو سوسائٹی کے جو انداز ہیں طریقے ہیں وہ دیکھنے چاہیے وہ کیا ہے. میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اگر وہ کرتے بھی ہیں نا، جیسے آپ کو کوئی دیکھیں کانچ کے گھر میں رہ کے آپ کو کوئی مطلب اپنے آپ کو کیوں آپ کہتے ہیں کہ کوئی پتھر مارے، اس طرح سے ہے. پاکستان کی سچویشن بہت نازک ہوئی ہوئی ہے، اوپر سے ایکسٹریم اتنے ہو چکے ہوئے ہیں کہ مزید پرابلمس کا شکار ہو رہے ہیں. پاکستان کی سچویشن خراب کس وجہ سے ہوئی ہے؟ اسی وجہ سے ہوئی ہے کہ بہت تنگ کہ نظری ہم ہوتی نے جا رہی ہے. انتہا پسندی کو فروغ دیا ہے، مذہبی جماعتوں کو فروغ دیا ہے، اور ایک ہم نے نام نہاد افغان جنگ لڑی تھی، جہاد کیا تھا، جس میں ہم نے مدرسے اس دور میں چونکہ ہمیں فورس چاہیے تھی، ایک مدرسوں کی نہ ختم ہونے والی ایک تعداد شروع ہوئی تھی، روز بروز مدرسے بنتے تھے. ابھی بھی میں نے یہی سنا اسلام آباد میں بہت زیادہ ہر محلے اسلام میں آباد میں نہیں، وہ تو مدرسے پہلے بن گئے ہوئے ہیں یا بن جاتے ہوں گے، تو مگر یہ ہے کہ اس میں ریاست کا قصور ہے، ریاست ذمہ دار ہے. اگر ریاست یہ کچھ نہیں کر سکتی تو اس کا مطلب ہے ریاست ناکام ہے. ایون دیکھیے اس بچی کے لیے بھی ایک ایکٹ منظور، مطلب یہ پوری بچیوں کے لیے ہوا ہوا ہے کہ 2013 میں منظور بھی ہوا ہے کہ میرج، ینگ میرج جو بچے ہیں چھوٹے بچے ان کی شادی نہیں ہو سکتی، اور ابھی اس قانون کی امپلیمنٹیشن کہیں پہ بھی نہیں ہے. قانون امپلیمنٹ ہو ہی نہیں سکتا. انتہا پسند جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں، قانون ان کے آگے کچھ حیثیت نہیں رکھ سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے ہم کنڈیم کرتے ہیں جو بھی خاکے وغیرہ ایسے، آپ کیوں ایسا موقع دیتے ہیں کہ اگلا بھی ریٹیلیٹ کرے؟ اب جسٹ اگنور اٹ. پچھلے پروگرام میں بھی میں نے کہا تھا دیکھیں آپ بیت اللہ مسعود کی مذمت نہیں کرتے، جی، آپ جامعہ حفظہ کے طالبات کی جو کام ہے ان کی مذمت نہیں کرتے، آپ ہندو خواتین کو مسلمان بنانے پہ کی مذمت نہیں کرتے، آپ نے کرسچن خاتون وہ لڑکی کو وہ مسلمان کرنے پہ آپ مذمت نہیں کرتے. آپ سے مراد یہ ہے کہ جو پاکستان کے مذہبی حلقے ہیں، تو پھر یورپ کو پہ آپ کو کیوں غصہ آتا ہے؟ پھر یورپ کو بھی اپنی باتیں کرنے کی اجازت ہونی چاہیے، اور وہاں پہ جو مسلمان رہتے ہیں اگر وہ ان چیزوں کی اپنے پاکستان میں ہونے والے واقعات کی مذمت نہیں کر سکتے تو پھر انہیں فرانس میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، انہیں کینیڈا میں بھی رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، پوری مغربی دنیا میں انہیں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. جو پاکستان میں مذہبی انتہا پسندی کے واقعات کی مذمت نہیں کر سکتے، انہیں فوری طور پہ میرے خیال میں انہیں ان ممالک کو چھوڑ دینا چاہیے، مسئلہ پتہ کیا اور واپس جانا چاہیے. وہ مغرب میں مسجد کو ڈھونڈتے ہیں اور مشرق میں وہ امریکن سکولز کو ڈھونڈتے ہیں کہ ہمارے بچے امریکن سکول میں پڑھیں. جب آپ پاکستان میں ہوتے ہیں امریکن انگلش میڈیم سکولوں میں پڑھانا چاہتے ہیں، جب آپ مغرب میں آتے ہیں تو آپ کو مسجد، مدرسہ یا سعودی عرب چلے جانے کا شوق پیدا ہو جاتا ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی ہے آپ کی دولی پالیسی کیا کہلاتی ہے، مگر میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم چونکہ مغرب میں رہتے ہیں، کیونکہ ہم جیسے تو ان کی پالیسیز کو بھی عزت دینی چاہیے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم بھی ان کے لبادے میں دیکھیں یہاں پہ دیکھیں ان کی پالیسیز دیکھیں، میری بات سنیں، یہاں پہ ایک مغرب میں یا فرانس میں ایک سیکولر سسٹم ہے. سیکولرزم کا مطلب ہے کہ تمام مذہب برابر ہیں، جی، اور تمام مذہب برابر ہیں، اسی لیے تو انہوں نے آپ کو وہاں پہ آپ کو مسجدیں بھی بنانے کی اجازت دیتے ہیں، وہاں آپ کو عبادت کرنے کی بھی اجازت دیتے ہیں. امریکہ میں بھی ہے، کینیڈا میں بھی ہے، مغرب میں بھی ہے، اور یہ سیکولرزم کی بدولت ہے. مجھے یہاں 4 سال ہو گئے، میں نے تو اپنے کام پہ بھی دیکھا ہے کہ اگر کبھی ہمارا کوئی عید ہو، کوئی ایسا ہو تو اتنا وہ خوش ہوتے ہیں، مبارک دیتے ہیں. انہوں نے آج تک مجھے یہ ریئلائز نہیں ہونے دیا ہمیں کہ ہم مسلمان ہیں یا ہم کیوں ہیں یہاں پہ یا ہم کیا ہے، اور ایسا کچھ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ جب تک سیکولرزم کی روح اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک آپ اپنے تمام مذہب کو برابر نہیں سمجھیں گے. جس وقت آپ سمجھیں گے کہ ہمارا مذہب اعلیٰ ہے اور باقی گھٹیا ہیں تو پھر وہ سیکولرزم نہیں ہو سکتا. ہم مسلمان جو ہیں سیکولرزم کی آڑ میں اپنا ایجنڈا آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس کا نتیجہ پھر آپ سب کے سامنے دوسری بات یہ کہ مصنوعات کا بائیکاٹ کرنے سے یہ ضرور پہلے سوچ لیں کہ دھچکا ان کی اقتصادیات، ان کی معاشیات کو فرانس کی یا مغرب کے کسی بھی کنٹری کو نہیں لگے گا. دھچکا یہ سوچ لیں کہ سب سے پہلے پاکستان کے ان لوگوں کو لگے گا جو بہت سارے بے روزگار بھی ہو سکتے ہیں. لیکن جو بھی آپ کر رہے ہیں اس کو سوچ سمجھ کے کریں اور اتنا جذباتی مت ہوں. لیکن ان چیزوں پہ ضرور جذباتی ہوا کریں، جیسے بچے اغوا ہو رہے ہیں اور کنورٹ ہو رہے ہیں، ادھر ہو رہے ہیں ادھر ہو رہے ہیں، بوڑھوں سے شادیاں کروا رہے ہیں. یہ کیا، یہ اسلام اجازت دیتا ہے اس کی؟ مذہب بھی اور قانون بھی آپ کو اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. اس لیے ہم اپنی آواز اٹھاتے ہیں اور اٹھاتے رہیں گے. دیکھیں میری بات سنیں، پھر آپ وہی بات کرتی ہیں
بھائی مذہب وہ سمجھتے ہیں کہ مذہب ہمیں اجازت دیتا ہے، وہ قانون بنایا ہوا ہے انہوں نے نہیں پھر وہ ہو قانون کو چھوڑے نا، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم مذہب کے مطابق کر رہے ہیں، پھر یہی بات ہے نا. تو پھر انٹرپریٹیشن کوئی غلط کرتا ہے ان کو. چلیں بہرحال اب یہ ایک لمبی بحث ہے. اگلا کوئی ہے کیا اس بات کے ہے؟ علاوہ جو میں نے بات کرنی تھی کہ عمران خان نے اپنے انٹرویو میں کل ہی جو دیا، انہوں نے کہا کہ آزادی رائے کی جتنی آزادی پاکستان میں ہے دنیا کے کسی کنٹری میں نہیں. وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں جی وہ I don't think so. اب دیکھیں نا جی عمران خان کا اب وہ ادھر امریکہ میں بھی آئے تھے اچھا اور صدر ٹرمپ کو کہتے ہیں کہ جی دیکھیں جی دنیا وہ جھوٹ بولنے کے اب ماہر ہیں. ادھر بھی وہ پریس کانفرنس میں سارے صحافیوں کے سامنے کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان میں کوئی پابندی نہیں ہے. وہ انٹرنیشنل جو ادارے ہیں جرنلسٹ کے ان کو بھی وہ انٹرویو جب بھی دیتے ہیں وہ کہتے ہیں جی پاکستان میں تو آزادی رائے اظہار رائے کی پوری آزادی ہے، کچھ بھی کسی پہ کوئی پابندی نہیں ہے. اب اس پہ اب ہم کیا بات کریں کہ وہ دیکھیں اب وہ انہوں نے پابندیاں دیکھیں سارے صحافیوں کو نکال دیا ہے. اخباروں میں آپ مضامین نہیں لکھ سکتے، جو مضامین کریٹیکل لکھتا ہے اس کو آپ نے اخباروں سے فارغ کر دیا ہے، جو آپ کی ٹی وی چینلز پہ کریٹیکل لکھتا ہے اس کو آپ فارغ کر دیتے ہیں، اغوا کر لیتے ہیں، سارا کچھ کر لیتے ہیں. جب وہ پوچھتے ہیں جی کوئی اغوا ہوا ہے تو کہتے ہیں مجھے ہنسی آتی ہے ایسے واقعات پہ. تو اب ایسے آدمی کا کیا علاج کیا جائے کہ جو کچھ بھی ماننے کو تیار نہیں ہے. ابھی کل ہی میں پڑھ رہی تھی کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو فوج کے خلاف بات کریں گے ان کے لیے بھی ایک الگ سے ایس او پی بنا دی گئی ہے، مینس کہ اس پہ بھی ان کو ڈیل کیا جائے گا. تو پھر آزادی رائے کہاں پہ ہے؟ جب وہ فوج کے خلاف خود باتیں کرتے رہے ہیں وہ ٹھیک تھا، وہ تب ٹھیک تھا نا. تو یہ ہے. دوسری آخری بات کرنی تھی کہ یورپین یونین کی اراکین ہیں، انہوں نے کچھ اس طرح کی تجاویز بھیجی ہیں کہ جو ویزا جو ہوتا ہے جو شینجن ویزا کہہ لیں یا یورپ کا ویزا ہے اس کو بڑے غلط طریقے سے دہشت گردی کی نظر کیا جا رہا ہے. مینس کہ لوگ لیتے ہیں ویزا مگر وہ انہی کے کنٹریز میں جا کے کچھ تھوڑے سے غلط کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے کافی زیادہ پابندیاں انہوں نے لگانے والے ہیں اور انہوں نے پاکستان کو خطرناک ترین ملک قرار دیا. بھائی اب ہم تبلیغ کرنے سے باز نہیں آتے تو ہم کیا کریں پھر اب کیا کیا جائے؟ مینس کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اتنے ارب یورو اتنے زیادہ ہم کو پیسہ دیا اس مد میں، لیکن وہ ہمارے خلاف استعمال کر رہے ہیں. دس از ویری بیڈ. یہ تو ہمارا دوغلا کام کرنا تو ہمارا کام ہے نا جی. دیکھیں ہم نے یہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی تھی ہماری ریاست نے، جنرل مشرف اس وقت سربراہ تھے، تو وہ یہی کام کرتے تھے. وہ پیسے لیتے تھے کہ ہم دہشت گردوں کے خلاف ہیں مگر وہ پیسے استعمال کرتے تھے دہشت گردی کے فروغ کے اوپر. اب یہ ہماری ریاست جو ہے یہ اب میں کس طرف کو جدھر جا رہی ہے بالکل ٹھیک جا رہی ہے. یہ خود ہی ایک دن گمشدہ ہو چکی ہے، یہ خود ہی ایک دن آپس میں لڑے مڑیں گے. اور میرا خیال ہے کہ وقت آ رہا ہے کہ یہ اب جو صورتحال ہوئی ہے نا اب مغرب کو تو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ درست نہیں ہو سکتے، اس لیے انہوں نے ان کی امداد بالکل بند کر دی ہوئی ہے اور ہماری فوج کا سائز بھی بہت بڑا ہو گیا. امداد بند کرنے کا مجھے بہت صحیح لگا کیونکہ ہونی چاہیے. اور اب یہ ہے کہ آپ جو دے رہے ہیں آپ اسی کی تھالی میں چھید کیے جا رہے ہو. ہاں تو اب کریں نا، آپ کچھ پیدا کر نہیں سکتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ ضرور منائیں. کل پرسوں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزرا ہے، آپ ضرور منائیں اور بہت اچھا لگا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھا کریں کہ ان کی تعلیمات کیا ہیں اور اس کے مطابق چلنے کی کوشش کیا کریں، بجائے اس کے کہ آپ فرقہ واریت کو ہوا دیتے ہیں، آپ چھوٹی بچیوں کو اور زد و کوب کرتے ہیں. ایون جنسی جرائم کا بہت زیادہ وہاں پہ بہت ہی ریشو بڑھتا جا رہا ہے. میرا نہیں خیال کہ کسی بھی قسم کی ٹیچنگ اس طرح کی ہماری کسی بھی مذہب میں ہیں کہ آپ اس طرح کریں. ایون کرسچینٹی میں بھی ایسی چیزیں نہیں ہیں جو کہ ہم لوگ وہاں پہ اسلام کے نام پہ کرتے ہیں. چلے جی دیکھ لیں آپ کے پھر آپ نے پھر وہی باتیں کی ہیں، میں کیا اس کا جواب دوں. باتیں ہماری وہی اداسی یہی پریشان ہوتی ہیں کہ زیادہ تر وہیں سے خبریں اسی طرح کی آ رہی ہوتی ہیں. بھائی اب ہماری ریاست جو ہے نا تباہی کی جانب جا رہی ہے. ویسے آپ یہ بتائیں کہ ابھی کون جیت رہے ہیں امریکہ میں الیکشنز میں؟ اس کو چھوڑیں یار، اس کو چھوڑیں. ان کو پاکستانیوں کے مسائل ہو رہے ہیں. عمران خان سے پوچھا گیا تھا تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ٹرمپ نہیں پسند مگر وہ ٹرمپ کی طرح کی باتیں کرتے ہیں. کون کیا کسی نے عمران سے پوچھا؟ ہاں انٹرویو میں پوچھا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ بائیڈن کے زیادہ چانسز نظر آ رہے ہیں. عمران نے کہا. چلیں جی اب عمران صاحب کی اپنی مرضی ہے، میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا یہاں پہ. میں تو کوئی پروڈکٹ ادھر امریکہ میں جو بھی جیتے
پاکستان کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. اچھا. ان کی ایک پالیسی ہے کہ جب تک دہشت گردوں کی سرپرستی نہیں چھوڑو گے اس وقت تک آپ کی حالت آپ کو کچھ بھی نہیں ملنے والا. جی ہاں. اور دہشت گردی کو چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے آپ دفاعی اخراجات کم کریں, پاک فوج کا سائز کم کریں, اور وہ جو اتنا بھاری خرچہ ہو رہا ہے وہ عوام پہ خرچ ہو, اپنی آپ خود اپنی اکانومی کو ٹھیک کریں. اب یورپ کیا آپ کو یورپ آپ کو پیسے دیتا ہے یا مغرب آپ کو پیسے دیتا ہے اکانومی ٹھیک کرنے کے آپ لیے؟ لوگ پتہ نہیں کس طرف نہیں, وہ اسلحہ خرید لیتے ہیں. جی ہاں. اسلحہ خرید لیتے ہیں, اپنے ڈویژن بنائی جاتے ہیں اور اسی اپنی تنخواہوں میں لگا دیتے ہیں, پینشنوں پہ جا رہا ہے. تو وہ اس طرح کام نہیں ہوگا. یہ کام ایک پولیٹیکل گورنمنٹ ہی کر سکتی ہے, اور جب تک یہاں پہ ایک صحیح معنوں میں جمہوریت نہیں آئے گی اس وقت تک پاکستان کی حالت نہیں سنور نہیں سکتی.